अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इन फोकस में खुश आमदीद। मैं हूं जवाद अहमद सिद्दीकी। आज प्रोग्राम में इन फोकस रहेगा। पठानकोट एयरबेस के हमलावरों से मंसूब मोबाइल नंबरों में से एक नंबर का ताल्लुक कलअदम जैश ए मोहम्मद के बहावलपुर हेडक्वार्टर से है। पाकिस्तान के मुशीर खारिजा सरताज अजीज का भारतीय न्यूज चैनल से इंटरव्यू में एतराफ। कहते हैं पाकिस्तान में वाक़े के FIR का इंदराज मुस्बत और मंतकी कदम है। पाकिस्तान की हुक्मरान जमात मुस्लिम लीग नवाज मुसलसल दूसरे साल दाखिली जमहूरियत के लिहाज से सबसे कमजोर जमात करार। जमात इस्लामी का पहला नंबर। बिलडाट की बड़ी पाकिस्तानी सियासी जमातों में जमहूरी कल्चर पर रिपोर्ट जारी। और पाकिस्तान सुपर लीग का फाइनल चंद घड़ियां दूर। कोयटा ग्लेडिएटर और इस्लामाबाद यूनाइटेड मद्दे मुकाबिल होंगे। हाउस फुल होगा। PSL का पहला एडिशन कमर्शियल और मार्केटिंग एतबार से कितना कामयाब रहा, पूछेंगे पाकिस्तान सुपर लीग के प्रोजेक्ट डायरेक्टर सलमान सरवर से। नाज़रीन, गुज़श्ता हफ्ते पाकिस्तान की जानिब से भारत में होने वाले पठानकोट एयरबेस हमले की FIR का इंदराज एक बड़ी खबर बनी और उसके फौरी बाद अब ताज़ा तरीन अपने एक इंटरव्यू में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद नवाज शरीफ के मुशीर खारिजा सरताज अजीज साहब ने यह एतराफ़ किया है कि इन हमला आवरों से मंसूब जो टेलीफोन नंबर्स भारत की जानिब से फराहम किए गए थे उनमें से एक का ताल्लुक कलअदम जैश ए मोहम्मद के बहावलपुर में हेडक्वार्टर से निकला है। अपने इसी इंटरव्यू में सरताज अजीज साहब ने यह भी फरमाया कि इस FIR का पाकिस्तान में इंदराज एक मंतकी और मुस्बत कदम है जिससे तहकीकात को आगे बढ़ाने में मदद मिलेगा। लेकिन साथ ही उन्होंने ये भी फरमाया कि अब मुज़ाकरात या ताल्लुकात को आगे बढ़ाने के हवाले से जो गेंद है वो भारतीय कोर्ट में है। अगर आप इस सूरत हाल का नाज़रीन जायज़ा लें तो आपको अंदाज़ा होगा कि सरकारी तौर पर यह एतराफ़ नहीं किया गया है, ये तहकीकात अभी होनी है कि कलअदम जैश ए मोहम्मद का अमल दखल इस हमले में पठानकोट एयरबेस पर कितना है। लेकिन जो इल्ज़ामात भारत की जानिब से लगाए गए हैं उनको आउटराइटली या सरीहन उनकी तरदीद भी नहीं की गई है। पाकिस्तान ताउन कर रहा है। ये सूरत हाल दोनों ममालिक के ताल्लुकात के लिए क्या माने रखती है, खुसूसन जब हम भारतीय बाज़ हलकों से खुसूसन उनके वज़ीर दिफा से तवातुर के साथ ये सुन रहे हैं कि पाकिस्तान शायद इन तहकीकात में संजीदा नहीं है या ये इक़दामात काफ़ी नहीं है। पाकिस्तान की जानिब से ये इक़दामात क्या पाकिस्तान के इस मौक़िफ़ की मजबूती का सबब बनेंगे कि पाकिस्तान अपनी सरजमीन को दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल नहीं होने देगा, या खुदा न खास्ता भारत को एक मौका मिलेगा कि वो पाकिस्तान को कह सके कि हम तो पहले ही कह रहे थे। इसी सूरत हाल पर हम बात करेंगे। मैं इस वक्त ज्वाइन कर रही हैं साबिक सफ़ीर हैं पाकिस्तान की, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा हैं सेनेटर शहरी रहमान साहिबा। शहरी साहिबा बहुत शुक्रिया। मैं यकीनन आपकी राय आसिफ अली जरदारी साहब का जो ताज़ा तरीन बयान आया है पाक फ़ौज के साथ वो यकजहती की बात कर रहे हैं, क़यादत की तब्दीली के हवाले से उन्होंने राय दी है, उस पर बात करूँगा। लेकिन अव्वलन ये मामला सरताज अजीज़ साहब जो फरमा रहे हैं, हमने देखा अभी FIR दर्ज हुई, साथ ही सरताज साहब की जानिब से ये एतराफ़ कर लिया गया कि कम अज़ कम एक नंबर का ताल्लुक जैश ए मोहम्मद के हेडक्वार्टर से है बहावलपुर में। आपका बराह रास्त तबसरा इस एतराफ़ के ऊपर? जी देखिए, सबसे पहले तो अगर इस तरह का एतराफ़ किया गया है वो असम्पशन ये है कि ये एक ऐसी स्पिरिट में किया गया है जिससे मुज़ाकरात आगे बढ़ाने का अमल आगे चले। और इसमें मैं समझती हूँ ये भी 2-3 बातें और भी कही गई हैं कि चंद नंबरों के बुनियाद पर हम तहकीकात तो कर सकते हैं, लेकिन अगला कदम जो है, और हम ज़ाहिर है हमारे कोर्ट्स जो हैं और जो हम इस पर आगे पेशरफ्त लीगल करें उसके हवाले से हमें स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम को भारत में भेजना है। तो अगर ये टीम भारत अलाउ नहीं करेगी इस पर आगे कोई पेशरफ्त मंतकी या अदरवाइज़ होना बहुत मुश्किल है। ये एक तयशुदा एतराफ़ या ऐलान कर दिया गया है और पठानकोट में ये के हवाले से ये नंबर ट्रेस होना बिल वास्ता मुलविस होने के हवाले से या सहूलतकारी के हवाले से भी ये एक बहुत बड़ा एतराफ़ है। और इसमें एक मैं समझती हूँ स्ट्रेटिजिक काफ़ी इस पर डिस्कशन भी होगा। और लेकिन भारत की तरफ से भी जो अमल तौर पर बयानात आ रहे हैं थोड़े से कंफ्यूजिंग है। शुरू में कहा गया था कि हम बिल्कुल अलाउ करेंगे, आपको याद होगा पाकिस्तान की तहकीकाती जो टीम है, जो अमला है, वो यहाँ आए और फौरी तौर पर अपने जितने भी तफ्तीशी अमल है, इन्वेस्टिगेशन है, उससे पूरा करे। अब सुनने में आ रहा है उनके डिफेंस मिनिस्टर ने कहा है थोड़ा जारहाना
लब व लहजे में कि इस पूरे अमल में तेज़ी का उन्हें कोई अंसर नज़र नहीं आ रहा है, और एतराफ़ के बाद अब वो किसी को वहाँ आने नहीं देंगे। तो ये थोड़ा सा कंफ्यूजन है, क्योंकि पहले कोई और बात कही गई थी भारत की तरफ से, अब कोई और बात मेरी नज़र में तो ये मुझे नज़र आ रहा है। और दूसरा मैं अगर ऐड कर पाऊँ शरी साहबा, उसमें गालिबन ये है कि बेस तक रसाई नहीं दी जाएगी इन्वेस्टिगेशन टीम को, यूं भारत आना है तो मोर देन वेलकम। देखिए, यूं भारत जाके तो फिर वो क्या करेंगे, बग़ैर मकामी इन्वेस्टिगेशन के नॉर्मली आप आगे कुछ कर नहीं सकते हैं। लेकिन मैं समझती हूँ अगर ये एतराफ़ किया भी गया है तो फिर इसका एक पॉलिसी फ़ैसला हुआ है, यानी कि अगर पॉलिसी फ़ैसला हुआ है तो फिर आपको तय करना पड़ेगा कि आप आगे इसको किस तरह ले जाना चाहते हैं। अगर आपने एतराफ़ कर दिया है तो फिर आपने ये भी कहा है कि पाकिस्तान से ये फ़ोन लाइंस कनेक्टेड थीं, शायद इसलिए भी क्योंकि वो वक्त भी आ रहा था कि कोई और इंटरनेशनल इदारे कह देते तो उससे कबल अज़ वक्त आपने ये किया। लेकिन ये आपने एक फ़ैसला बुनियादी किया है जो कुछ हलकों में मुस्बत करार दिया जा रहा है, और उसके बाद आप हाथ पे हाथ रख के नहीं बैठ सकते। आपको इसको आपके पास कोई स्ट्रेटजी होनी चाहिए थी। अब नेपाल में शायद मीटिंग्स हैं और उसकी बुनियाद पर शायद कोई बैक चैनल आपका होगा कि आपने आगे पेशरफ्त को ले जाने का सोचा है। अगर ये फिर से मुंबई अटैक्स की तरह जाके सुई फंस गई तो फिर ये मलबा सिर्फ पाकिस्तान पर ही गिरेगा कि एतराफ़ भी हो गया और पेशरफ्त भी नहीं हुई, और ये कहना काफ़ी नहीं रहेगा। ये शायद फेयर बात भी हो कि जी हम उसके बगैर आगे नहीं बढ़ सकते, हमारी इन्वेस्टिगेशन टीम को आप आगे जाने दें। पहले भी चंडीगढ़ पहले भी आपको याद है उनके होम मिनिस्टर के साथ यही बात यहीं आकर फंसती थी कि वॉइस सैंपल्स की बात होती थी। तो ये फिर दुनिया तो कह देगी ये तो टेक्निकल बातें हैं, और आपके यहाँ से एतराफ़ आ गया है, फ़ोन लाइंस मिल चुकी हैं, जैश मोहम्मद का नाम आ चुका है, अज़हर मसूद का भी नाम आ चुका है। क्यों आप इनकी ये बात होगी कि आप तहफ़्फ़ुज़ कर रहे हैं, तो आपके पास क्या प्लान है? प्लान बी क्या है कि आगे आप इसको जानते हुए भारत का जारहाना अंदाज़ जानते हुए, और आप दुनिया में एक नैरेटिव मशीन जो भारत डोमिनेट कर रहा है अपने वसाइल और अपनी पॉपुलेशन और अपनी डायस्पोरा की वजह से, जो हिंदुस्तान के लोग बाहर रहते हैं, उसको आपका किस तरह मैच करेंगे? इस बज़ाहिर अदम तैयारी जिसकी आप निशानदही कर रही हैं हुकूमत वक्त की, आपको इसके पीछे वजह क्या नज़र आ रही है? अब कुछ उजलत है भारत के साथ ताल्लुकात मुज़ाकरात को बहाल करने की, या आदतन तैयारी नहीं है, इतने संजीदा मामलात को हमने डील कैसे करना है? आपकी नज़र में मसला कहाँ है? जी देखिए, आपने दोनों बातों पर एक ज़रूर थोड़ी सी बात की है। वो ये कि एक तो रवायतन तैयारी नहीं होती, आप एक आधा कदम उठा के आगे सोचते नहीं कि इसके बाद हमें किस तरह वो डॉट्स को कनेक्ट करना होगा, इस अमल को किस तरह पाकिस्तान के लिए मुफीद बनाना होगा। और पाकिस्तान के ज़ाहिर इस वक्त वक़ार और पूरा एक नैरेटिव इस वक्त बैलेंस में लटक जाता है ना, कि पाकिस्तान ने एतराफ़ कर लिया, और शायद आपने कुछ सोच के ये एतराफ़, मैं नहीं समझती कि आप बग़ैर सोचे एतराफ़ कर सकते हैं। तो अगर आपने सोचा है कि आगे ये किस तरह बात जाएगी, आपके किसी बैक चैनल ने डिस्कशन किया हो, तो फिर बात समझ आती है। क्योंकि भारत अगर इस पर सुई अटक गई कि आपको हम नहीं आने देंगे और उन्होंने अब कह दिया नहीं है, तो फिर आपकी क्या इस वक्त पोजीशन होगी? या आपने कहना है कि ये तो आपसे पहले अग्री हुआ था, देन ये अग्रीमेंट पहले हो जाना चाहिए था कि हमारी टीम वहाँ आएगी, और फिर आप इसे अनाउंस भी करें ना, आप आधी बात ना करें। हमसे अग्रीमेंट हो गया था कि हमारी टीम वहाँ जाएगी, तो जब मनोहर पर्रिकर आप पर उंगलियाँ उठाते हैं, आपके पास एक प्रॉपर जवाब होना चाहिए। आप हमें कंफ्यूजन में नजर आपको लगता है इस ये जिसको हम अदम तैयारी कह रहे हैं, शायद पाकिस्तान के पास कोई ज़्यादा चॉइसेस भी दस्तयाब नहीं हैं? वहाँ से एविडेंस आ रहे हैं जो शायद इररिफ्यूटेबल हों, अगर नंबर्स हम ट्रेस बैक कर रहे हैं, तो पाकिस्तान के पास शायद बहुत ज़्यादा चॉइसेस नहीं हैं। फिर एक्शन तो लेना होगा जी। नेशनल एक्शन प्लान एक ऑलरेडी आप कर रहे हैं कि पंजाब की सरजमीन पर जिसे हाई वैल्यू टारगेट कहा जाता है, जो दुनिया के क्रॉस हेयर्स में, दुनिया की नज़र में हैं, जिनके एक के तो यूनाइटेड नेशंस की पूरी बाउंटी लगी हुई है,
تو آپ اس طرح آدھا تیتر آدھا بٹیر نہیں کر پائیں گے. اب جو آپ نے آگے پیش رفت کرنی ہے اپنے ملک کی، اپنے فوج کی، اپنی نیشنل سیکیورٹی پالیسی کی، اپنی فورن پالیسی کے ایک تسلسل کو، مومنٹم کو چلاتے رکھنا اور اپنے وقار کو اور اس میں دھجیاں بکھیری جائیں بجائے اس کے کہ آپ تو ٹیررسٹ گروپس کو پناہ دے رہے ہیں. تو دیکھیے افغانستان سے بھی یہ ایک الزام تراشی کی جاتی ہے. اب ہندوستان کی پوری مشین جو واشنگٹن تک پھیلی ہوئی ہے، وہاں کے تو ہر طرف انڈین اوریجن کے وسائل اور لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ نیریٹو مشین تو آپ کو بالکل آپ کی دھجیاں بکھیرے گی، اور اس کے لیے آپ کی ایک تیاری ہونی چاہیے، ایک تسلسل ہونا چاہیے پالیسی کا کہ ہم آگے کیا کر رہے ہیں. آپ کو ڈیفینسو، پھر ہم ڈیفینسو ہو کے بیٹھ جائیں گے اور الٹے ایکیوزیشنز کریں گے کہ دیکھیے ہمیں بھارت نے آنے نہیں دیا. آپ کو پتہ ہے بھارت کا کیا عمل ہے؟ آپ نے ابھی اناؤنس کرنا چاہیے تھا کہ امیجیٹلی ہمیں بھارت میں جانے کی پرمیشن ہونی چاہیے. وہ سرتاج عزیز نے کہی، لیکن جو پہلے آپ کو یاد ہے پہلے دن کی ہیڈ لائن تھی پازیٹیو، جب یہ اٹیک ہوا تو بھارت نے بھی کہا کلامی مجھے کوئک بریک لینے کا کہا جا رہا ہے. میں if you can hold this thought، ہم یہ زوم کرتے ہیں اس کو. ناظرین کوئک بریک، واپس آ کے شہری رحمان صاحبہ سے مزید بات کرتے ہیں. اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک. ناظرین ہم بات کریں پاکستان پیپلز پارٹی کی سینئر رہنما، پاکستان کی سابق سفیر سینیٹر شہری رحمان صاحبہ سے. شہری صاحبہ، جو میں سوال آپ سے کر رہا تھا کہ یہ گرے ایریا کہاں ہے؟ اگر یہ ڈانڈے یوں ہی ملتے رہے کالعدم جیش محمد سے، سو ہمارے لیے فوڈ فار تھاٹ کیا ہے؟ بطور ریاست ہم کہاں ناکام ہوئے ہیں؟ ہمارے کالعدم تنظیموں کے اوپر پابندی لگانا، ایکشنز، آج زرداری صاحب بھی فرما رہے ہیں فوج بہت شاندار کام کر رہی ہے. سو ناکامی کدھر ہو رہی ہے پھر؟ جی دیکھیے، ناکامی اس میں ایک تو نیشنل ایکشن پلان جو ہے خاص کر سے شہروں میں اور پاپولیٹڈ پروونسز میں، یعنی پنجاب اور سندھ جیسے صوبوں میں، سندھ میں تو فل آن آپریشن چل رہا ہے، آپ دیکھ بھی رہے ہیں. پنجاب کے حوالے سے جہاں یہ آپ جیسے کہہ رہے ہیں ڈانڈے مل رہے ہیں، تو اس میں اس وقت نیشنل ایکشن پلان کے حوالے سے تو سویلین حکومت کی ہی عملی اس وقت پیش رفت میں کچھ نہ صرف میں سمجھتی ہوں رکاوٹ ہے، لیکن کچھ پیچھے ہٹنے کا عمل مجھے نظر آ رہا ہے کہ بھئی وہاں اس وقت آپریشن نہیں ہو سکتا. لیکن جتنے بھی ہائی ویلیو ٹارگٹس ہیں انٹرنیشنلی چاہے ہوں یا آپ کے ملک کے حوالے سے ہوں، وہ اوپنلی تو پنجاب میں موجود ہیں. اور وہاں آپ جب تک ایک کلیئرٹی سے آپریشن نہیں کریں گے اور اپنی شفافیت سے پیچھے نہیں کھڑے ہوں گے اس پورے ایکشن پلان کے، تو پھر نہ آپ کی خارجہ پالیسی یا آپ کی خطے کی پالیسی یا یہ ساری جو باتیں ہیں مذاکرات امن کے ملک کے اندر بھی یہ ایک سوال ظاہر اٹھے گا کہ صرف آپریشن ایک صوبے میں کیسے ہوتا ہے. بھئی ہم تو ضرور کرتے رہیں گے، لیکن ہماری ایک پوزیشن یہ بھی ہوتی ہے کہ جب پاکستان بھی آپریشن کر رہا ہو، جیسے ٹی ٹی پی کے حوالے سے کر رہے ہوتے تھے، اور ہماری فوج اس وقت شہادتوں کا سامنا کر رہی ہے، ہمارے آئی ڈی پیز اس وقت قربانیاں دے رہے ہیں، تو اس میں جب افغانستان سے بھی پوچھا جاتا ہے کہ بھئی آپ کی طرف سے پناہ گاہوں کو بند کرنے کا کیا عمل ہے اور آپ کیا ایکشن لے سکتے ہیں ہماری امداد میں، کیونکہ ہم جو آپ کی پناہ گاہیں ان کو بند کرنے کے بالکل ہم کوشش میں ہیں، اور کون اس کی سہولت کاری. تو یہ تو ایک ایسا عمل ہوتا ہے جس میں اگر آپ بارڈرز پر کریں صرف ایکشن، تو وہ بارڈرز تو کھلے ہیں نا. پاکستان تو ایک ہی ملک ہے اس وقت، تو پروونسز پہ، صوبوں پہ نہ مائیگریشن پر کوئی بارڈر ہے نہ کوئی ہے. ہم بلکہ سندھ تو ساری دنیا کی مائیگریشنز لے کے بیٹھا ہے، افغانستان سے لے کے پنجاب، بلوچستان، ہندوستان سب کی لے کے نا. تو میں یہ کہنا میری عرض یہ ہے کہ اس میں پنجاب کے حوالے سے تو سویلین حکومت کی ہی پہل ہوگی اور ان کے ہی فیصلے ہوں گے، انہی کا ایک عملی کردار ہوتا ہے. فوج کا ضرور عمل دخل ہوتا ہے پالیسی میٹرز میں جہاں تک ہندوستان اور افغانستان ہے، کیونکہ وہ آپریشنلی فیس کر رہے ہوتے ہیں. لیکن مذاکرات کے فیصلے، اس طرح کے فیصلے ان کے بغیر میں سمجھتی ہوں نہیں ہوتے ہیں. مگر یہ سرتاج عزیز صاحب نے جو سٹیٹمنٹ دیا ہے اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی تو ان کا، کیونکہ ایک بہت بڑا اعتراف ہے
کہ جی یہ شریف صاحب موونگ آن، یہ ہم چونکہ اعترافات کی بات کر رہے ہیں، زرداری صاحب نے بھی آج یہ فرمایا کہ اپنی ریٹائرمنٹ کے حوالے سے جو اعلان ہے راحیل شریف صاحب کا، یہ قبل از وقت ہے، اور اس سے بھی زیادہ اہم بات ان کی یہ معلوم ہوتی ہے کہ اس اعلان سے عوام کی امید مایوسی میں بدلنے اور منفی تاثر آنے کا امکان ہے۔ سو پیپلز پارٹی کوئی سمت بدل رہی ہے اپنی، کیسے اس کو سمجھا جائے؟ نہیں، سمت کیوں بدلے کہ پہلے دن سے ایک جو ابہام رہا ہے کہ پیپلز پارٹی نے فوج کے ساتھ نہیں دیا۔ دیکھیں پیپلز پارٹی نے جس آپریشن کی اس وقت بات ہو رہی ہے اس کے لیے تو قربانی دی ہے، شہید محترمہ نے قربانی دی ہے، اور آگے پیچھے سے آگے تک آپ ہماری فہرستیں لے لیں جو خون میں اٹی ہوئی ہیں، وہ دہشت گردی اور انتہا پسندی کے خلاف ہیں۔ تو یہ ایک عجیب آرٹیفیشل یا مصنوعی ڈیوائیڈ سا بنا دیا گیا کہ پیپلز پارٹی ایک طرف اور نیشنل ایکشن پلان کے آپریشن ایک طرف، ایسا قطعاً نہیں ہے۔ ہم فوج کی قیادت کے حوالے سے پیپلز پارٹی کا موقف وہی ہے آپ کو یاد ہوگا کہ 2009 میں بھی جب آپریشن شروع ہوئے تھے تو پیپلز پارٹی نے عملی طور پر ایک بہت تاریخی فیصلہ اور جرأت مندانہ ایک عمل اختیار کیا تھا۔ میں اس وقت منسٹر تھی فرنٹ لائن میں، جس نے سارے جواب دیے تھے 4 گھنٹے جوائنٹ کیمرہ سیشن میں، جو سیکرٹ سیشن تھا پارلیمنٹ کا۔ فوج نے بھی جواب دہی اس وقت اسی طرح ہمارے ساتھ دی تھی، تو ہم نے ایک جوائنٹ اس وقت بھی ایکشن پلان بنایا تھا۔ اس قرارداد ایک قبول ہوئی تھی جس کی بنیاد پر نیشنل سیکیورٹی کمیٹی بنی تھی پارلیمان کی، جو اس وقت نہیں موجود ہے، اس کو نہیں پھر سے امپاور کیا گیا، نہ کوئی اس کی کوئی اس وقت اوورسائٹ ہے یا پارلیمانی کوئی جامہ پہنایا گیا ہے۔ شکریہ ادا کروں گا آپ کا۔ جی آپ نے نکالا ہم سے بات کرنے کے لیے، صاحبہ فرما رہی تھیں کہ پیپلز پارٹی نے سمت ہرگز نہیں بدلی ہے۔ آصف علی زرداری صاحب کے اس تازہ اور حالیہ بیان کو اس تناظر میں ہرگز نہ دیکھا جائے۔ ایک مختصر بریک ناظرین، جس کے بعد آکے پل ڈیٹ کی تازہ رپورٹ کا تذکرہ ہوگا، جس کے مطابق پاکستان کی حکمران جماعت بڑی سیاسی جماعتوں میں داخلی جمہوریت کے حوالے سے سب سے زیادہ کمزور اور پیچھے ہے۔ آفٹر بریک ویلکم بیک ناظرین۔ پاکستان انسٹیٹیوٹ آف لیجسلیٹو ڈیولپمنٹ اینڈ ٹرانسپیرنسی پل ڈیٹ نے پاکستان کی بڑی سیاسی جماعتوں میں داخلی جمہوریت کی صورتحال پر 2015 کی اپنی سالانہ رپورٹ جاری کی ہے، اور اس رپورٹ کے روح سے جماعت اسلامی پاکستان کی سب سے زیادہ جمہوری جماعت ہے، جبکہ ایک قابل تشویش پہلو یہ ہے کہ ملک کی حکمران جماعت نواز لیگ اس اعتبار سے جو منتخب جماعتیں جن کے بارے میں یہ رپورٹ جاری کی گئی ہے ان میں سب سے نچلے درجے یعنی 8ویں نمبر پر ہمیں موجود دکھائی دیتی ہے۔ بنیادی سوال ناظرین اس موقع پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ کیا عوامل ہیں جن کی وجہ سے جماعتوں کے اندر ہمیں یہ جمہوری کلچر کا فقدان دکھائی دیتا ہے، اور جماعتوں کے اندر یہ جمہوری کلچر بالآخر ضروری کیوں ہے، یہ طرز حکمرانی پر، ملکی مجموعی سیاست پر کس طرح بالآخر اثر انداز ہوتا ہمیں دکھائی دیتا ہے، اسی پر بات کریں گے۔ ہمیں اس وقت جوائن کر رہے ہیں ایگزیکٹو ڈائریکٹر پل ڈیٹ کے احمد بلال محبوب صاحب۔ احمد صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ سر اس سے پہلے کہ میں انڈیویجول رینکنگ پر آؤں جماعتوں کی، اس پر آپ کی رائے لوں، مجھے بتائیں کرائیٹیریا کیا فالو کیا گیا ان جماعتوں کو رینک کرنے کے لیے، کن عوامل کو ویٹیج دی ہے پل ڈیٹ نے؟ دیکھیے یہ 12 عوامل تھے جن کو ایک فریم ورک بنایا گیا کہ انہی کی بنیاد پہ ہم پارٹیوں کی جمہوریت یا عدم جمہوریت کا تعین کریں گے۔ پارٹی کا دستور کتنا جمہوری ہے، پارٹی کے الیکشن کتنی باقاعدگی سے ہوتے ہیں اور کتنے مقابلے کے الیکشن ہوتے ہیں، یعنی ان میں کوئی مقابلہ ہوتا ہے یا رسمی کارروائی ہوتی ہے، پارٹی کے جو جمہوری ادارے ہیں، مثلا کی ایگزیکٹو کمیٹی ہے یا اس کی جنرل کونسل ہے، اس کے مختلف ناموں سے مختلف پارٹیاں اس کے ادارے بناتی ہیں، تو اس کے اجلاس کتنی باقاعدگی سے ہوتی ہیں، یہ ادارے کتنے بااختیار ہیں، پھر یہ جو بڑے فیصلے ہوئے ہیں پچھلے 1 سال میں، ان فیصلوں کو کتنا جمہوری انداز میں کیا گیا ہے، خواتین کو اور اقلیتوں کو پارٹی کے اندر کتنی مؤثر نمائندگی حاصل ہے، ان کو کتنا وزن حاصل ہے۔ تو اس طرح کے کوئی 12 نکات ہیں جن کی بنیاد پہ ہم نے پارٹیوں کے جمہوری یا کم جمہوری ہونے کا فیصلہ کیا ہے، اور ایک 50 رکنی کمیٹی نے بیٹھ کے یہ سکورنگ کی ہے۔ ٹھیک ہے، اور بلال صاحب چونکہ آپ کی اس رپورٹ میں جماعت اسلامی کو پاکستان کی داخلی جمہوریت کے اعتبار سے سب سے بہترین جماعت قرار دیا گیا ہے، سو یہ سوال کل سے گردش کر رہا ہے، کیا پل ڈیٹ نے جماعت اسلامی کا جو اندرونی انتخابات ہیں ان کا جائزہ لیا ہے، منصورہ گئے ہیں،
کن عوامل کی بنیاد پر؟ کیونکہ تنقید ہے کہ شاید جماعت اسلامی میں قیادت بدلی جاتی ہے تو پول بڑا لمیٹڈ ہوتا ہے، اسی میں سے سلیکشن کرنی ہوتی ہے، ووٹر لسٹیں واضح نہیں ہوتی ہیں. آپ کی موقف اس پر؟ دیکھیے ووٹرز لسٹیں تو ان کی بہت ہیں کیونکہ ان کی ممبرشپ ہے. جو ممبرز ہیں ان کے رکن ہیں، بلکہ رکن اور ممبر دو اصطلاحیں استعمال ہوتی ہیں، لیکن جو ووٹ دیتے ہیں وہ رکن ہوتے ہیں. تو اراکین جو ہے ان کی لسٹ تو ان کے ہاں بڑی واضح اور متعین ہے، لیکن ان کا طریقہ کار ذرا مختلف ہے. ان کے ہاں کوئی کینڈیڈیٹ نہیں ہوتا. پچھلی شورا، آؤٹ گوئنگ شورا 3 نام پرپوز کرتی ہے اور وہ ممبرز کو ان میں سے ایک چوز کرنا ہوتا ہے. چاہیں تو وہ کسی اور کا نام بھی لکھ سکتے ہیں، لیکن بالعموم ان تینوں میں سے ایک ہوتا ہے. کینڈیڈیٹ اپنی کیمپین نہیں کر سکتا کیونکہ ان کے نزدیک یہ غیر اسلامی طریقہ کار ہے کیمپین کرنا اور اپنے آپ کو امیدوار کی حیثیت سے پیش کرنا. تو اس لحاظ سے یہ لمیٹڈ تو ہے، اس پہ کوئی شک نہیں. اس کا آپ نے ذکر اپنی رپورٹ میں بھی کیا ہے کہ یہ ایک خاص قسم کا ایک انداز انتخابات کا، اور جمعیت علماء اسلام میں بھی یہی طریقہ کار ہے. وہاں پہ بھی کوئی کینڈیڈیٹ نہیں ہوتا، کوئی کیمپین نہیں ہوتی، اور اسی طرح کا الیکشن ہوتا ہے. لیکن بہرحال الیکشن ہوتا ہے، جو بھی ان کا طریقہ کار ہے باقاعدگی سے ہوتا ہے، اور وہ اصلی الیکشن ہوتا ہے کیونکہ اس کے نتیجے میں قیادت بدلتی ہے، اور کسی ایک قیادت کو، کسی ایک خاندان کو اجارہ داری اس کے اندر حاصل نہیں ہے. پارٹی کے جو مختلف آرگنز ہیں ان کے میٹنگز بڑی باقاعدگی سے ہوتی ہیں. موروثیت نہیں ہے اس جماعت میں، موروثیت نہیں ہے. پارٹی کی فیصلہ سازی کا عمل بڑا جمہوری اور بحث و تبحیث کے ساتھ ہوتا ہے. تو یہ وہ فیکٹرز رہے ہوں گے جن کے پیش نظر ان لوگوں نے، جنہوں نے اسکورنگ کی ہے، میرے خیال میں انہی عوامل کے پیش نظر. حکمران جماعت احمد بلال محبوب صاحب اگر سب سے کور کر رہی ہے داخلی جمہوریت کے اعتبار سے، اس کی ایک ممکنہ وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ اس جماعت کے سربراہ پاکستان کے وزیر اعظم بھی ہیں، سو انہیں یا ملکی انتظام چلانا ہے یا اپنی جماعت کے انتظام کو بہتر چلانا ہے، اور اگر وہ جماعت کے اجلاس کرتے رہیں گے تو شاید الزام لگ جائے کہ وہ تو سیاسی سرگرمیوں میں ملوث ہیں. دیکھیے یہ صرف وجہ نہیں ہے. ویسے یہ جماعت جو ہے داخلی جمہوریت کے حساب سے کمزور ترین ہے، لیکن اس کی مقبول ترین جماعت ہے. اس کا جنرل ریپوٹیشن یہ ہے کہ یہ اچھی گورننس دیتی ہے، ملک کے مسائل کو بہتر ٹیکل کر رہی ہے، اس لیے لوگ اس کو ووٹ دیتے ہیں. لیکن داخلی جمہوریت کا نظام اس لیے کمزور ہے کہ اس کے اندر انتخابات بھی بڑی مشکل سے ہوتے ہیں. 2015 میں اس کے اپنے دستور کی روح سے انتخابات ڈیو تھے، لیکن 2016 ہو گیا، انتخابات نہیں ہوئے اور کوئی تیاری بھی نظر نہیں ہوتی. جب انتخابات ہوتے بھی ہیں تو وہ رسمی سی کارروائی ہوتی ہے، اس میں بلا مقابلہ ہی بڑے قائدین منتخب ہو جاتے ہیں. سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے سال میں 4 اجلاس ہونے چاہیے سینٹرل ورکنگ کمیٹی کے، لیکن پورا سال سے زیادہ گزر گیا، اجلاس ہی کوئی نہیں ہوا. جنرل کونسل کا سال میں 1 اجلاس ہونا چاہیے، کئی سال ہو گئے. میں قطع کلامی اگر آپ ہمیں صرف یہ بتا پائیں، آپ خود کہہ رہے ہیں مقبول ترین جماعت ہے، گورننس بھی شاید اس کی بہتر ہے، سو پھر یہ داخلی جمہوریت کا فقدان طرز حکمرانی پر کس طرح اثر انداز ہو رہا ہے؟ ملکی سیاست پر اس کے نیگیٹو اثرات ہیں کیا پھر؟ دیکھیے عوام کے نزدیک چونکہ بڑے مسائل یہ ہیں کہ ان کی بے روزگاری حل ہو، ان کے معاشی مسائل حل ہوں، اور ماضی میں چونکہ ملک کے اندر جمہوریت کا لانا ایک بہت بڑا مسئلہ رہا ہے، لہٰذا داخلی جمہوریت جو ہے ان کی پریورٹیز میں بہت ٹاپ میں نہیں ہے. لیکن اب جب کہ ملک میں جمہوریت آ گئی ہے تو اب یہ میرے خیال میں بتدریج ایک مسئلہ بنے گا. لوگ سوال کریں گے پارٹی کے اندر بھی اور باہر بھی کہ آخر چند لوگوں کی اجارہ داری کیوں ہے. اور آپ نے یہ سوال پوچھا کہ یہ کیوں اہم ہے. وجہ یہ ہے کہ اگر ملک میں جمہوریت ہو اور پارٹیوں میں جمہوریت نہ ہو تو پھر اس کا مطلب ہے کہ چند لوگ جو پارٹی کے اوپر موجود ہیں وہی یہ فیصلے کر لیں گے اور وہ ملک کے فیصلے کہلائیں گے، جو ملک کے لیے نقصان دہ بھی ہوتے ہیں. اور ہم دیکھتے ہیں کہ کئی بڑے بڑے فیصلے جو ہوئے ہیں انہوں نے ملک کے اندر ایک بہت بڑا بھونچال پیدا کیا ہے. تو اس لیے میرے خیال میں یہ باہمی مشورے کے ساتھ فیصلے ہونے کا رجحان پھر ہمیں حادثوں سے بچاتا ہے. تو یہ ایک بڑی اہم بات ہے کہ جمہوریت ہونی چاہیے تاکہ لوگ اس کے اندر زیادہ شریک ہوں اور اجارہ داری نہ ہو. بہت شکریہ احمد بلال محبوب صاحب، ایگزیکٹو ڈائریکٹر پل ڈائریکٹ، بتا رہے تھے کن اور کی بنیاد پر جماعتوں کی درجہ بندی کی گئی ہے داخلی جمہوریت کے حوالے سے. ایک مختصر بریک لیں گے ناظرین، ذکر ہوگا اس کے بعد پاکستان سپر لیگ کا. پاکستان سپر لیگ کے پروجیکٹ ڈائریکٹر سلمان سرور ہمارے ساتھ ہوں گے، ان سے پوچھیں گے کہ یہ پہلے ایڈیشن کے انعقاد کا ایکسپیرینس کیسا رہا. آفٹر شارٹ بریک.
वेलकम बैक। नाजरीन, 4 फरवरी को शुरू होने वाली पाकिस्तान सुपर लीग का फाइनल आज इस्लामाबाद यूनाइटेड और कोयटा ग्लैडिएटर्स के दरमियान खेला जाएगा और इस हवाले से PSL इंतजामिया का ये कहना है कि तमाम टिकट्स बिक चुके हैं, यानी आज हाउस फुल होगा। नाज़रीन, पाकिस्तान सुपर लीग जिसके इनेकाद के हवाले से आज से चंद माह पहले तक एक तशवीश की कैफियत पाई जाती थी, आज वो एक न सिर्फ हकीकत की शक्ल में हमारे सामने मौजूद है, बल्कि अगर ये कहा जाए कि ये PCB और शायकीन क्रिकेट के लिए एक सक्सेस स्टोरी है तो हरगिज़ गलत नहीं होगा। बहरहाल बेहतरी की गुंजाइश रहती है और इसी ज़िम्न में चंद पहलुओं पर बात करना बहुत ज़रूरी है। अव्वलन ये कि क्या PSL में लॉन्ग टर्म 5 टीमों के साथ ही इसको एक T20 फॉर्मेट है, चूंकि पुरकशिश और एक रिलायबल वायबल प्रोजेक्ट के तौर पर चलाया जा सकता है या नहीं। फिर हमें यह भी देखना होगा कि PSL के फॉर्मेट, जिस पर बहरहाल किसी न किसी हवाले से तनकीद मौजूद है, उसको कहां और कितना तब्दील किया जा सकता है। और फिर सबसे अहम सवाल कि PSL चूंकि पाकिस्तान सुपर लीग है, सो इसकी कामयाबी बुनियादी तौर पर इसी अम्र में है कि इसका इनेकाद पाकिस्तान में ही हो। ये आखिर हम कब मुमकिन होता देखेंगे, इस पर हम बात करेंगे। इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान सुपर लीग के प्रोजेक्ट डायरेक्टर हैं सलमान सरवर भट्ट साहब। सलमान साहब, बहुत शुक्रिया। आज हमें बताया गया है कि फाइनल में हाउसफुल होगा, सो इस कामयाबी पर आपको मुबारकबाद। अगर आप हमें बता पाएं कि अब चूंकि लीग अपने इख्तिताम तक पहुंच चुकी है, सो मार्केटिंग और कमर्शियल पॉइंट ऑफ व्यू से ये कितना कामयाब इवेंट रहा है, या आप ये कहेंगे कि चूंकि इफ्तिताही एडिशन था सो ट्रायल एंड एरर बेस पर इसका इनेकाद हुआ है? जी देखें, इसकी जो मार्केटिंग और कमर्शियल पर्सपेक्टिव से तो दिस हैज़ बिन अ वेरी सक्सेसफुल इवेंट। अगर आप पाकिस्तान की हिस्ट्री में अगर स्पोर्ट्स में देखें तो स्पोर्ट्स में जो इन्वेस्टमेंट है, जो स्पॉन्सर्स की तरफ से, बायर्स की तरफ से, ब्रॉडकास्टर्स की तरफ से जो इन्वेस्टमेंट एक इस इवेंट की तरफ आई है, वो अगर आप पाकिस्तान की हिस्ट्री देखें तो डोमेस्टिक स्पोर्ट में इस तरह की इन्वेस्टमेंट नहीं आई है। अगर मैं आपको एक बॉल पार्क पे फिगर दूं तो तकरीबन $20 मिलियन की इन्वेस्टमेंट कमर्शियल इंटरेस्ट है इस एक इवेंट में। सो उसके लिहाज से ये बड़ा अच्छा और खुशाइन बात है पाकिस्तान के लिए कि हमारी कमर्शियल एंटिटीज़ ने स्पोर्ट को इस तरह से सपोर्ट किया है। दूसरी चीज़, फ्रॉम अ मार्केटिंग पर्सपेक्टिव अगर आप गेज करते हैं तो आप देखते ही हैं कि हमारी जनरल पॉपुलेशन का और फैन बेस डेवलपमेंट है वो इस प्रोडक्ट में कितनी हुई है, तो आप अंदाज़ा लगा लेंगे कि हर टीम की बहुत बड़ी एक फ़ैन बेस अब बन गई है हर सिटी में। और उसको अगर आप गेज करें टीवी रेटिंग्स में और इन चीज़ों में, तो आप देखेंगे कि इस इवेंट को पाकिस्तान में बहुत सारे लोग फॉलो कर रहे हैं, इंक्लूडिंग जो एक ज़माने में हमारे ग्रैंड मदर्स और नानियाँ और दादियाँ देखती थीं, उन्होंने भी ये इवेंट को अब फिर से क्रिकेट को वापस देखना शुरू कर दिया है। तो फ़ैन बेस फॉलोइंग भी बहुत अच्छी है, सो उससे मार्केटिंग का आप अंदाज़ा लगा सकेंगे कि वो भी अच्छी हुई है, और फ्रेंचाइजीज़ की तरफ से एज़ वेल एज़ PCB की तरफ से मार्केटिंग अच्छी हुई है। और जहाँ तक कमर्शियल इंटरेस्ट है वो मैंने आपको बता दिया, वो इट्स अ लैंडमार्क ओकेजन इन टर्म्स ऑफ कमर्शियल इंटरेस्ट इन स्पोर्ट इन पाकिस्तान। जहाँ तक सीखने के ताल्लुक है, आई थिंक हम और ब्रेक इवन टर्म्स में, जी ब्रेक इवन देखिए, मैं ये जा रहा हूँ सलमान साहब, ब्रेक इवन टर्म्स में अगर आप हमें बताएं, PCB की इन्वेस्टमेंट, फ्रेंचाइजीज की इन्वेस्टमेंट, वो ब्रेक इवन तक पहुंच पाएगी क्या? देखिए जी, फ्रेंचाइजीज, जहाँ तक फ्रेंचाइजीज का ताल्लुक है, ये मॉडल इस तरह से बिल्ट है कि ये 2 से 3 साल में फ्रेंचाइजीज ब्रेक इवन करती हैं, मगर हमारी कुछ फ्रेंचाइजीज ने पहले साल दे हैव रीच क्लोज टू ब्रेक इवन, और अभी उनकी फ्रेंचाइजिंग बिजनेस के लिए पूरा साल पड़ा हुआ है, जिसमें वो मर्चेंडाइजिंग करेंगे और अपने प्रोडक्ट्स और सर्विसेज बनाएंगे, तो उससे एडिशनल रेवेन्यू स्ट्रीम्स बनाएंगे, तो वो तो प्रॉफिटेबल हमारी 1 या 2 फ्रेंचाइजीज पहले साल हो जाएंगी। बाकी जो फ्रेंचाइजीज हैं वो अगले 2 से 3 साल में इंशाल्लाह दे विल बिकम प्रॉफिटेबल एज वेल। पाकिस्तान की मार्केट हैज़ रिस्पॉन्डेड वेरी वेल, सो देयरफॉर हमारी नज़र में फ़ैन बेस फॉलोइंग जो है वो इसकी कमर्शियल जो वायबिलिटी है उसको और सपोर्ट करती है। तो फ़ैन बेस फॉलोइंग हर टीम की बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से इसकी कमर्शियल वायबिलिटी हर फ्रेंचाइजी की तकरीबन 2 से 3 साल में हो जाएगी। जहाँ तक PCB का ताल्लुक है, PCB इंशाल्लाह पहले साल में विल कम क्लोज टू ब्रेक इवन, और ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, और ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि जिस तरह हम टीम 6 और टीम 7 को ऐड ऑन करेंगे और इस इवेंट को आहिस्ता आहिस्ता वापस पाकिस्तान लेके आएंगे,
تو یہ ایک ہی ایونٹ پی سی بی کے سالانہ ایکسپینسز جو ہیں اس کے لیے فنڈز دے سکے گا، کور کر سکے. اور سر سلمان صاحب ان ٹرمز آف گیٹ منی یہ کیسا رہا ایونٹ؟ آپ نے ہمیں فرمایا تھا اسی پروگرام میں کہ چونکہ وہاں یو اے ای میں درہمز میں وصولی ہوتی ہے اس لیے گیٹ منی اچھی ہوتی ہے، لیکن ہم نے دیکھا اسٹیڈیمز بعض اوقات نصف بھرے ہوئے تھے یا نصف سے کچھ کم بھی. سو ان ٹرمز آف گیٹ منی کیسا رہا یہ لیگ پورے؟ آئی تھنک ہم ان ٹرمز آف گیٹ منی یہ ہماری جو ہماری ریئلسٹک ایکسپیکٹیشنز تھیں اس کے مطابق ٹھیک رہا. یہ ہم اور بھی امپروو کر سکتے ہیں، مگر اس میں جو اپ سائڈز تھے وہ شارجہ میں ہماری گیٹ منی اچھی تھی، ہماری ٹرن آؤٹ بڑی اچھی تھی، وہاں پہ فل ہاؤسز گئے ہیں آن موسٹ ڈیز. دبئی کے اندر اوپننگ سیریمنی اور اس کا اگلا دن بڑا اچھا گیا، اور پھر ہمارا جو لاسٹ ویکینڈ تھا وہ فل ہاؤس تھا اور آج بھی فل ہاؤس ہے. تو یہ پازیٹیوز تھے ان ٹرمز آف گیٹ منی. دوسرے دنوں میں بھی گیون کہ یو اے ای اور دبئی میں لوگ کام کرتے ہیں اور صبح سے لے کے رات تک، اور کچھ لوگوں کا نائٹ ڈیوٹیز بھی ہوتی ہیں، اس کے باوجود ہماری ٹرن آؤٹس اتنی بری نہیں رہی ہیں. دبئی کے اندر ایٹ این ایوریج ہمیں یہاں پہ آن اے لو ڈے 5,000 سے 6,000 لوگ، اور ایوریج ڈے ہمیں تقریباً 10,000 سے 12,000 لوگوں نے آ کے یہ ٹورنامنٹ کے میچز دیکھے ہیں. فل ڈے میں تو ہم نے 24,000 25,000 تک بھی اسٹیڈیم بھرا ہوا دیکھا ہے. تو میری نظر میں ان اے پلیس لائک یو اے ای جہاں پہ زیادہ تر پاکستانی کام کرتے ہیں، بلو کالر اور وائٹ کالر ورکرز ہیں، اس کے لحاظ سے پاکستانیوں نے بہت اچھا اون کیا ہے اور سپورٹ کیا ہے. مگر یہ گیٹ منی بڑھانے کے لیے ہم اور بھی سٹیپس لیں گے اگلی دفعہ، جس کی وجہ سے لوگوں کو اسٹیڈیمز میں آنے میں آسانی ہوگی. لیکن سلمان صاحب اب جو اخباری خبریں آپ سے منسوب ہیں کہ اگلا ایڈیشن پی ایس ایل کا اس کا انعقاد بھی یو اے ای میں فروری 2017 میں، بٹ آپ اس سے اتفاق کریں گے کہ جو مستقبل ہے پی ایس ایل کا وہ پاکستان میں ہی ہے، کیونکہ یہ جو ٹیمز ہیں کوئٹہ، اسلام آباد، پشاور، کراچی، لاہور، ان کو جو ڈومیسٹک سپورٹ بیس مل سکتی ہے پاکستان میں وہ شاید ایک نیوٹرل وینیو پر نہیں مل سکتی. سو یہ بہرحال ایک بڑا چیلنج رہے گا فار پی سی بی اینڈ پی ایس ایل انتظامیہ کہ جلد از جلد پی ایس ایل کو پاکستان لایا جائے. جی دیکھیے، سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ پاکستان ایک فرینچائز لیگ جو ہے وہ ایونچولی اپنے ملک میں اور اپنی مٹی میں ہی کھیلی جاتی ہے. وہاں پہ ہی اس کو سب سے زیادہ فالوئنگ بھی ملتی ہے اور ویلیوز بھی وہاں پہ سب سے زیادہ آتی ہیں. تو اس کو واپس پاکستان، تو انشاءاللہ ہم سب کی انٹینشن یہ ہے کہ اس کو واپس پاکستان جلد سے جلد لے کے آنا ہے. مگر اس کو پاکستان باہر کرنے کی وجہ کیا تھی؟ وہ یہ تھی کہ فورن پلیئرز جو ہیں وہ پاکستان اس وقت نہیں آ رہے تھے بیکاز آف آر کنڈیشنز بیک ہوم. تو ہم نے ان کو اس ٹورنامنٹ کو آہستہ آہستہ پاکستان لے کے آنا ہے، اور ہم اگلے سال کا سوچ رہے ہیں کہ اگلے سال کچھ میچز ہم پاکستان میں کرانے کی کوشش کریں اور لیگ کی فالوئنگ کو اور زیادہ بڑھائیں. تو ایونچولی جی ہماری انٹینشن یہی ہے کہ یہ لیگ جو ہے یہ پاکستان کی لیگ ہے، تو اس کو تو پاکستان میں ہی ڈیلیور ہونا چاہیے، اور وہ ڈائریکشن بھی ہماری وہ ہے، اور وی آر فوکسڈ آن دیٹ ڈائریکشن. اس کو انشاءاللہ ہم واپس لے کے آئیں گے. بیسٹ آف لک ود دیٹ. بہت شکریہ سلمان سرور بٹ صاحب، پاکستان سپر لیگ ڈائریکٹر ہمارے ساتھ موجود تھے اور کہہ رہے تھے کہ پی ایس ایل نے بہر صورت لوگوں کی توجہ حاصل کرنے کے ضمن میں اور کمرشلی بھی ان کو بھی حیران کیا ہے، اور بہر صورت یہ ایک کامیاب پروجیکٹ شمار کیا جائے گا. بہرحال انہوں نے اس سے اتفاق کیا کہ پی ایس ایل کا جو مستقبل ہے وہ اس کے پاکستان میں انعقاد سے ہی وابستہ ہے. آج کے پروگرام سے ناظرین اتنا ہی. کل آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. پروگرام دیکھنے کا شکریہ.